ناپاکی کی حالت میں قرآن مجید پڑھنے یا چھونے کے کچھ آداب۔ نمبر ایک، جن پر غسل فرض ہو اس کو مسجد میں جانا، طواف کرنا، قرآن پاک چھونا، بے چھوئے زبانی پڑھنا، کسی آیت کا لکھنا، آیت کا تعویذ لکھنا، ایسی انگوٹھی چھونا یا پہننا جس پر حروف مقطعات تحریر ہوں، حرام ہے۔ نمبر دو، اگر قرآن پاک غلاف میں ہو تو بے وضو یا بے غسل غلاف پر ہاتھ لگانے میں حرج نہیں۔ نمبر تین، اسی طرح کسی ایسے کپڑے یا رومال وغیرہ سے قرآن پاک پکڑنا جائز ہے جو نہ اپنے تابع ہو نہ قرآن پاک کے۔ نمبر چار، کرتے کی آستین دوپٹے کے آنچل سے یہاں تک کہ چادر کا ایک کونا اس کے کندھے پر ہے تو چادر کے دوسرے کونے سے قرآن پاک کو چھونا حرام ہے، یہ سب چیزیں اس کے تابع ہیں۔ نمبر پانچ، قرآن پاک کی آیت دعا کی نیت سے یا تبرک کے لیے، مثلاً بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ادائے شکر کے لیے الحمدللہ رب العالمین، یا کسی مسلمان کی موت یا کسی قسم کے نقصان کی خبر پر ان للہ و ان الیہ راجعون، یا ثنا کی نیت سے پوری سورۃ الفاتحہ یا آیت الکرسی یا سورہ حشر کی آخری تین آیات پڑھی، اور ان سب صورتوں میں قرآن پڑھنے کی نیت نہ ہو تو کوئی حرج نہیں۔ نمبر چھ، تینوں قل بلا لفظ قل بنیت ثنا پڑھ سکتے ہیں، لفظ قل کے ساتھ ثنا کی نیت سے بھی نہیں پڑھ سکتے کیونکہ اس صورت میں ان کا قرآن ہونا متعین ہے، نیت کو کچھ دخل نہیں۔ نمبر سات، بے وضو ہو کر قرآن شریف یا کسی آیت کا چھونا حرام ہے، بغیر چھوئے زبانی یا دیکھ کر پڑھنے میں مذائقہ نہیں۔ نمبر آٹھ، جس برتن یا کٹورے پر سورہ یا آیت قرآنی لکھی ہو، بے وضو اور بے غسل کو اس کا چھونا حرام ہے۔ نمبر نو، اس کا استعمال سب کے لیے مکروہ ہے، ہاں خاص بنیت شفا اس میں پانی وغیرہ ڈال کر پینے میں حرج نہیں۔ نمبر دس، قرآن پاک کا ترجمہ فارسی یا اردو یا کسی دوسری زبان میں ہو، اس کو بھی پڑھنے یا چھونے میں قرآن پاک کا ہی سا حکم ہے۔ بے وضو یا وہ جس پر غسل فرض ہو ان کو فقہ، تفسیر و حدیث کی کتابوں کا چھونا مکروہ تنزیہی ہے، اور اگر ان کو کسی کپڑے سے چھوا اگرچہ اس کو پہنے یا اوڑھے ہوئے ہو تو مذائقہ نہیں، مگر آیت قرآنی یا اس کے ترجمے پر ان کتابوں میں بھی ہاتھ رکھنا حرام ہے۔ بے وضو اسلامی کتابیں پڑھنے والے بلکہ اخبارات و رسائل چھونے والے بھی احتیاط فرمایا کریں کہ عموماً ان میں آیات و ترجمے شامل ہوتے ہیں۔ نمبر گیارہ، جن پر غسل فرض ہو ان کو درود شریف اور دعائیں پڑھنے میں حرج نہیں۔ نمبر بارہ، آذان کا جواب دینا ان کے لیے جائز ہے۔ بچے کی بلوغت کے احکام، لڑکے کو 12 سے 15 سال کی عمر کے دوران اور لڑکی کو 9 سے 15 سال کی عمر کے دوران جب پہلی بار احتلام ہوا، بالغ ہو گئے، اب ان پر احکام شریعت کی پابندی عائد ہو گئی، لہٰذا احتلام کے ذریعے بالغ ہونے کی صورت میں ان پر غسل فرض ہو گیا، اور اگر کوئی علامات بلوغ نہ پائی گئی تو وہ دونوں سنہ ہجری کے حساب سے پورے 15 سال کی عمر کے جب ہوں گے تو بالغ مانے جائیں گے۔